बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रजब अली भट्टी। आप देख रहे हैं पंजाब टाइम न्यूज़। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो कि मौलाना अहमद लधियानवी साहब, झांग से इनका तल्लक है और काफ़ी मशहूर शख्सियत है। और आज ये शोरकोट तशरीफ़ लाया, शोरकोट प्रेस क्लब में आज मेरे साथ मौजूद हैं। चंद एक सवाल उनसे जानेंगे। अच्छा मौलाना साहब, आप क्या बताएँगे, ये जो आजकल सियासी सूरत हाल चल रही है, उस हवाले से आप क्या बताएँगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अर्ज़ कर दूँ, मैं यहाँ पर डीएसपी शोरकोट या आफ्ताब सिद्दीकी साहब के भाई की ताज़ियत के लिए और शोरकोट प्रेस क्लब के साबिक़ सदर जनाब यूनुस साहब की ताज़ियत के लिए हाज़िर हुआ था। मेरी दुआएं हैं अल्लाह ताला दोनों मरहूमीन की और बाकियों की मग़फ़िरत फरमा दे। आपने सवाल किया मुल्क की सियासी सूरत हाल का। मुल्क की सियासी सूरत हाल के ऊपर ईमानदारी से नीचे से लेकर ऊपर तक हर बंदा परेशान है। कभी हमारी पाकिस्तान की लड़ाई हुआ करती थी इंडिया के साथ, कभी किसी और के साथ, मगर इस वक्त लड़ाई जो है वो अंदरूनी है। दुश्मन से लड़ाई लड़नी बड़ी आसान होती है, अपनों से लड़ाई लड़नी बड़ी मुश्किल होती है। ये बड़ा मारूफ जुमला है। इस वक्त सूबों में एक पार्टी की हुकूमत है, मरकज़ में दूसरी पार्टी की हुकूमत है। सूबे मरकज़ के साथ, मरकज़ सूबे के साथ लड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। और ये अंदरूनी लड़ाई जो है, इन जमातों का किसी का नुकसान हो ना हो, मुल्क तबाही के दाने पर पहुंच गया है। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ेगी, वफाकी हुकूमत हो तब भी, सूबों की हुकूमत हो तब भी, कोई कभी भी इस उन्वान के ऊपर बात ही नहीं करता मुल्क के हालात क्या बने हुए हैं। कोई इसके ऊपर बात नहीं करता बेरोज़गारी का ख़ात्मा कैसे करना है। कोई इसके ऊपर कोई बात नहीं करता कि महंगाई को कंट्रोल कैसे करना है। कोई इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता कि हमने कब तक गैरों के से मांग मांग करके, कर्ज़े ले ले करके इस मुल्क को, मुल्क के अवाम को कर्ज़ों के नीचे दबाते ही रहना है। कब्रें बन जाएंगी, हमारे तो पल्ले कुछ नहीं रह जाएगा। इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता। बस एक ही बात चाह रही है, वो कहता है हमने फलां असम्बली को ख़त्म करना है, वो कहता है हमने फलां असम्बली को ख़त्म करना है। कोई कहता है जल्दी इलेक्शन करा दो, दूसरा कहता है देर से कराएंगे। इलेक्शन पहले भी यहाँ पर होते हैं, इलेक्शन कराने से क्या कंट्रोल हो जाएगा? मुआशी लिहाज से मुल्क इस वक्त जहाँ पहुँच गया है, इसको कंट्रोल करने के लिए बड़ा वक्त लगेगा, भले कौन जोन सी भी कोई जमात आ जाए। हमारी दुआएं होंगी, अल्लाह करे इनको अल्लाह हिदायत दे दे, अल्लाह इनको समझ दे दे, इनके दिलों में मुल्क की मोहब्बत पैदा कर दे, इनके दिलों में मुल्क के अवाम की मोहब्बत पैदा कर दे। अपनी ज़ातियात से निकल करके ये मुल्क के इज्तिमाई मफादात के लिए सोचें। इन्हें इख्तलाफात ख़त्म करने चाहिए, मुल्क के मफादात के लिए एक होना चाहिए। मैं इस वक्त ज़िला जंग की तहसील शोरकोट में हूँ। आपने मुझसे सवाल किया कि जंग को डिवीज़न बनना चाहिए। ये आपका या मेरा ही नहीं है, पूरे जंग के अवाम का मुतालबा है और बड़ा देरीना मुतालबा है। हमें कहते हुए भी शर्म आती है कि जब पाकिस्तान बना था, जंग उस वक़्त ज़िला था, फैसलाबाद इसकी तहसील थी। ये टोबा बाद में ज़िला बना, चनियोट बाद में ज़िला बना। इसकी सरहदें कभी उधर सरगोदा तक जाती थीं, इधर को शेखुपुरा तक जाती थीं, इधर को खानेवाल तक जाती थीं। ये सिमटते सिमटते एक छोटा सा शहर रह गया है। डर लग रहा है जो सियासतदान यहाँ पर रहे हैं, अगर यही आने वाले वक्त में रह गए तो कहीं ये तहसील ना बन जाए ज़िले से निकल करके। मुझे तो ये भी ख़तरा लग रहा है। चनियोट जब ज़िला बना था तो उसकी पहली तकरीब हुई थी, उन्होंने जश्न मनाया, तो उस तकरीब में मैं भी मौजूद था। वहाँ पर एक साहब ने ये बात की थी, उन्होंने जंग के ख़िलाफ़ बात की थी कि जब हमारे हुकूक को गस्ब करता रहा, यूँ बातें की। मैं बैठा हुआ था, मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही थी। तो मैंने अपनी गुफ्तगू में कहा कि चनियोट हमारा है, यहाँ के रहने वाले हमारे भाई हैं, हमारा आपस में मोहब्बत का एक रिश्ता है और ये रिश्ता हमारा बाकी रहेगा। ये ज़िला बना हमारा एक बाजू कटा है, अभी तो हमारा ज़ख़म है, हमारा खून बह रहा है, हमारे ज़ख़मों के ऊपर नमक ना छिड़को। ये बातें करके कि उन्होंने जुल्म किया। मैंने सबसे पहले वहाँ ये ऐलान किया था, इंशाअल्लाह
جھنگ کو ڈویژن بنائیں گے اور بنا کر کے چنیوٹ کو اس میں شامل رکھیں گے۔ جھنگ سے ہمارے ایم پی اے بنے مولانا معاویہ صاحب، ہم نے ان کا ووٹ جب دیا تھا تو ہم نے کوئی شرط نہیں لگائی تھی، میری ایک ہی شرط تھی، ایک نمبر میں نے کہا تھا یونیورسٹی بنا دی جائے، دوسرا کہا تھا میڈیکل کالج بنا دیا جائے، تیسرا میں نے شہر کے ترقیاتی مسائل کو سامنے رکھا تھا، اور چوتھے نمبر پر میرا مطالبہ تھا جھنگ کو ڈویژن بنا دیا جائے۔ پرویز الہی صاحب ماشاءاللہ ہر آنے والے نئے دن میں ضلع بھی بنا رہے ہیں، ڈویژن بھی بنا رہے ہیں، تحصیلیں بھی بنا رہے ہیں۔ میں انہیں کہنا چاہوں گا ہمارا بھی آپ کے ساتھ ایک پرانا محبت کا رشتہ ہے، جہاں اور ڈویژن ضلع تحصیلیں بنا رہے ہو، جھنگ کا درینہ مطالبہ منظور کیا جائے، تسلیم کیا جائے، اور بہت کم وقت ہے آپ کے پاس، آپ جھنگ کو ڈویژن بنا کر کے جھنگ کے عوام کو خوش کر دیں۔ اچھا مولانا صاحب، آپ نے بات کی ہے معاویہ اعظم صاحب کی، ان کی ویسے بھی مثالیں دی جاتی ہیں کہ ایک بڑے اچھے ایم پی ہیں، اور ویسے بھی اگر اسمبلی میں بولتے ہیں تو وہ جھنگ کی آواز جو ہے وہ اچھالتے ہیں، نکالتے ہیں کہ جھنگ جو ہے اسے ترقی کرنی چاہیے۔ اس کے بعد ہمارے اور بھی بڑے مسائل ہیں، اگر شورکوٹ سے جھنگ جانا ہو تو ہمیں تقریباً جو ہے تین گھنٹے سفر کر کے جانا پڑتا ہے، اوپر سے جانا پڑتا ہے، روڈز کوئی بھی ترقیاتی کام جو ہے وہ جھنگ میں کوئی بھی نہیں ہوا، تقریباً حکومت بھی 5.25 سال جو ہے وہ کمپلیٹ کر کے مکمل ہونے والے ہیں، تو جھنگ ترقی کیوں نہیں کرتا؟ جھنگ جو ہے دن بدن پیچھے کیوں نہیں جا رہا؟ یہ صرف جنگ کی بات نہیں ہے، جو پچھلا ٹنیور گزر کر کے گیا ہے، اب ملک میں کسی جگہ کے اوپر مین روڈ بنتا ہوا دکھا دے مجھے، پورے ملک میں مجموعی طور پر اس عنوان کے اوپر کوئی کام نہیں ہو سکا۔ یقیناً ہر ایک نے اپنے حالات کو، اپنے راستوں کو سامنے رکھنا ہے۔ میں ایمانداری سے، ابھی میں نے جھنگ سے شورکوٹ آنا ہے تو میں پہلے ٹوبے گیا ہوں، وہاں سے موٹر وے سے ادھر کو آیا ہوں، یہ مختصر سا سفر ہے، مجھے لمبا کرنا پڑا، آپ کو بھی روزانہ کی بنیاد پر ایسا کرنا پڑتا ہے۔ ابھی میں نے سنا ہے کہ یہ چیچا وطنی سے ٹوبہ لیا کی طرف شورکوٹ براستہ یہ روڈ کا کام شروع ہونے والا ہے، کوئی فنڈ اس کا مخصوص ہو گیا ہے، تو اللہ کرے، ہماری دعائیں بھی ہیں، وہ اگر کام شروع ہو گیا تو انشاءاللہ یہ سارے روڈ ہی مکمل ہو جائیں گے۔ لیکن وہ کریڈٹ کسی ایم این اے یا کسی سیاستدان کو تو نہیں جاتا، وہ تو ایک بحر کی کمپنی کا ہے، انہوں نے آ کے یہاں پر جو ایشیا ترقیاتی بینک ہے ان کی طرف سے ہے۔ ہمیشہ ہوتا یہی ہے کہ جس کے دور میں کام ہوتا ہے تختی اس نے اپنی ہی لگوانی ہوتی ہے، وہ یہی کہے گا کہ میں نے کروا لیا، ہم کہتے ہیں بن جانا چاہیے۔ اور جھنگ کے جتنے بھی سیاستدان لمبے عرصے سے اقتدار کے اوپر ہیں، اس حلقے کے عوام کو بھی اس کے اوپر کو غور کرنا چاہیے، فکر کرنی چاہیے کہ اس ضلع کے ساتھ، ضلع کے حلقوں کے ساتھ کب تک یہ ظلم ہوتا رہے گا اور ان کے حقوق کب تک غصب ہوتے رہیں گے۔ کوئی ایسے نمائندے آنے چاہیے جو عوامی قسم کے ہوں اور وہ عوام کے ساتھ رابطے رکھنے والے ہوں، انہیں عوام کا دکھ درد کا پتہ ہو، عوام ان کے پاس، وہ عوام کے پاس ہر وقت جا سکتے ہوں، عوام کو بھی اللہ تعالیٰ شعور دے، وہ ایسے نمائندوں کا انتخاب کریں۔ مولانا صاحب انتخاب تو کرتے ہیں، ہم نے جھنگ میں اکثر دیکھا ہے کوئی افسران جو ہے وہ نہیں ٹکتا، ابھی شور کوٹ میں کبھی تحصیلدار نہیں ہوتا، کبھی میونسپل کمیٹی کا سی او نہیں ہوتا، تو یہاں پہ بھی مسائل ہیں، جھنگ میں بھی مسائل ہیں۔ بس اس کو بھی ضلع بنا لیتے ہیں، شور کوٹ بھی ضلع بن جائے تاکہ ڈی سی بھی یہاں آ جائے گا، ڈی پی او بھی یہیں پر آ جائے گا، سارے یہیں پر آ جائیں گے انشاءاللہ۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے مولانا احمد لدھیانوی صاحب کی گفتگو سنی ہے کہ جو مسائل ہیں جھنگ کے وہ حل ہونے چاہیے، چاہے اقتدار میں کوئی بھی ہو، عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ عوام اس کو سلیکٹ کرے جو عوام کے حق میں ہے۔ اگر آج سے پیچھے چلے جاتے ہیں تو یہاں پر ایم پی اے اور بھی رہ چکے ہیں، چودھری خالد غنی صاحب رہ چکے ہیں، انہوں نے یہاں پر جو ہاسپٹل وغیرہ تھے انہیں بہت ترقیاتی کام کیے، 1122 کے دفتر بنوائے، اور یہاں پر روڈ وغیرہ شورکوٹ کی ایک بڑی ترقیاتی کاموں میں ان کا مثال دی جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے آج کل بھی ہمارے ایم پی اے صاحبان تو ہیں، لیکن جو شورکوٹ کے مسائل ہیں وہ وہیں جوں کے توں ہیں، اور اگر جھنگ کی بات کی جائے تو جھنگ میں بھی ہمارے جو مسائل ہیں وہ بھی وہیں کے وہیں ہیں۔ تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔